गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन को मुस्तरद करते हैं। सरबराह JUIF मौलाना फजलुर रहमान की वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बहुत से निकात पर मुशावरत हुई। NFC अवार्ड सूबों का आईनी हक है। सूबाई हुकूक खुद मुख्तारी सूबों को यकीनी बनानी चाहिए। वफाक की सतह पर दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन का कानून पास हो चुका है। कानून को इस कौमी असम्बली से पास कराया जाए। 2017 में फाटा जम हुआ था। 2026 में भी वहाँ कोई निज़ाम मौजूद नहीं। गंदम की बंदिश आइन और अवाम के मुफाद के खिलाफ है। मुल्तान में बिजनेस कम्युनिटी और शहरियों ने हुकूमत से बजट में रिलीफ फराहम करने का मुतालबा किया। राना फारूक की रिपोर्ट। पूरे मुल्क की तरह मुल्तान में भी वफाकी बजट का शिद्दत से इंतजार किया जा रहा है। ताजिर, सनतकार और अवाम सबकी नजरें हुकूमत के आइंदा माली साल के बजट पर मरकूज हैं। दरख्वास्त पेश करता हूँ पाकिस्तान से भी और आला हुक्मरानों से, खुदारा अपनी अवाम के लिए खौफ करें। वोट मांगने के तो आप लोग आ जाते हैं, उस वक्त तो आपको ताजर भी याद होता है, एक आम आदमी भी याद होता है। अब जो ताजर पिस रहा है उससे ताजर को याद रखें, अवाम दोस्त बजट पेश करें। एनर्जी की कॉस्ट कम हो, मार्कअप कम हो और कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस कम हो और जो हुकूमती अदारों को बहुत ज़्यादा अख्तियारात दिए गए हैं उनमें कुछ कमी वाक़या हो तो फिर मैं कहूँगा कि वो कारोबार के फ्रेंडली है। शहरी कहते हैं हुकूमत ऐसा बजट पेश करे जिससे आम आदमी की मुश्किलात कम हो। अगर आवाम को हुकूमत रिलीफ देना चाहती है तो बिजली की कीमतें कम करे, गैस की कीमतें कम करे, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करे। हुकूमत से यही गुजारिश है कि अब बजट आने वाला है तो प्लीज़ हमारे हालों पर रहम करें और बिजली के बिल में और महंगाई में कुछ तो ज़रा कमी करें कि गरीब आवाम भी जी सके। अवाम हो या बिजनेस कम्युनिटी, सबकी नजरें बजट पर लगी हैं। अब देखना यह है कि हुकूमत अवाम और कारोबारी तबके की तवक्कुआत पर किस हद तक पूरा उतरती है। कैमरामैन उस्मान अली के साथ राना फारूक, एयरवाई न्यूज़, मुल्तान। कराची की मसरूफ गलियों और बाजारों में छोटे पैमाने पर कारोबार करने वाली खवातीन को नए माली साल के बजट से कोई तवक्कुआत वाबस्ता नहीं। बढ़ती महंगाई, महदूद माली सहूलियात और कारोबारी अखराजात में इजाफे ने उनके लिए कारोबार चलाना एक बड़ा चैलेंज बना दिया। तफसीलात इशरत खान की रिपोर्ट में। नया बजट आने वाला है और नए बजट से शहरियों को क्या उम्मीदें वाबस्ता है ये मालूम करने हम लियारी में आए हैं, जहां छोटा कारोबार करने वाली खवातीन दुकानदार हैं। उनसे हम बातचीत करते हैं, वो क्या उम्मीदें रखती हैं नए बजट के हवाले से, आइए जानते हैं। आप हमसे हर चीज़ में टैक्स वसूल करते हो। अभी जो आप ये पेट्रोल पे हमें टैक्स वसूल कर रहे हो, हर चीज़ में इतना कर रहे हो कि जो लोगों की इनकम है वो भी पेट्रोल में जा रही है। गरीब बंदे की कोई जिंदगी नहीं है। जब आएगा तो बजट में कमी होगी, कोई कमी नहीं होगी, ऊपर महंगाई होगी ज्यादा। हाँ, बजट से कोई उम्मीद नहीं है मुझे। बहुत महंगाई है बेटा, नहीं कि बर्दाश्त नहीं हो सकता, इतनी महंगाई बढ़ गया है। गरीब आदमी का तो काम ही नहीं है माँ। नए आने वाले बजट को छोटा कारोबार करने वाली खवातीन ने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया। कहती हैं आने वाला बजट अवाम दोस्त नहीं बल्कि अवाम दुश्मन साबित होगा। कैमरामैन नौमान शेख के साथ इशरत खान, ARY न्यूज़, कराची। वेलकम बैक। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा कि अफगान सरजमीन अब भी दहशतगर्द तंजीमों के लिए महफूज पनाहगाह बनी हुई है। तालिबान हुकूमत पाकिस्तान के सिक्योरिटी खदशात को मुसलसल नज़रअंदाज कर रही है। सलामती कौंसिल इजलास से खिताब में उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्द हमलों में गैर मामूली इजाफा न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन और सलामती के लिए भी संगीन खतरा है। अफगानिस्तान में दहशत गर्दों को हासिल आज़ादी के बाइस पाकिस्तान सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है। मुतादिद हमलों में अफगान शहरियों के मुलव्वस होने के शवाहिद भी मौजूद हैं। पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में भारत को करारा जवाब। पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने भारत का घिनौना चेहरा बेनकाब कर दिया। भारत TTP और BLA जैसे दहशतगर्द गिरोहों की सरपरस्ती कर रहा है। तरक्याती लिबादे में भारत का मकसद अफगान सरजमीन से पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना है। तालिबान के लिए भारत की अचानक मोहब्बत पाकिस्तान की कामयाब इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाइयों के बाद जागी। भारत की दहशतगर्दों से मिली भगत आलमी बरादरी के लिए बाइस तशवीश होनी चाहिए। भारत कश्मीर, पाकिस्तान और आलमी सतह पर टारगेट किलिंग्स के जरिए रियासती दहशतगर्दी का मुर्तकिब मुल्क है।
پاکستانی فورسز افغانستان میں بھارتی دہشت گردی کے ڈھانچے کو منظم طریقے سے ختم کر رہی ہیں. پاکستانی سیکیورٹی فورسز اپنے دفاع کے لیے جو بھی ضروری ہوا وہ اقدامات کرتی رہیں گی. That he actually wanted to utilize and abuse this forum. That was to target Pakistan. So to us, it is absolutely clear. India's key aims and objectives in Afghanistan are solely driven by the singular goal of destabilizing Pakistan, including by using terrorist groups operating from Afghan soil. And that includes the TTP, which so many of my colleagues around the table condemned, and the BLA, which acts as a proxy of India to perpetrate terrorism inside Pakistan. ایران اور امریکہ کے درمیان ممکنہ معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے پاکستان کے ذریعے رابطے اور مذاکرات جاری ہیں. اقوام متحدہ میں ایرانی سفیر امیر سعید ایروانی نے افغانستان سے متعلق سلامتی کونسل کے اجلاس کے ایرانی خبر ایجنسی سے گفتگو میں کہا کہ دونوں ممالک معاہدے کے آخری مسودے تک پہنچنے کے لیے اپنے موقف اور تجاویز کا تبادلہ کر رہے ہیں. دونوں فریق ابھی حتمی متن پر متفق نہیں ہوئے، لیکن مذاکرات کا عمل جاری ہے اور دونوں فریق معاہدے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان اس سفارتی عمل میں اہم رابطہ کار کا کردار ادا کر رہا ہے. ایران پالیسی پر صدر ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم کے اختلافات کھل کر سامنے آ گئے. ایکزیوس نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا صدر ٹرمپ ڈیل کرنا چاہتے ہیں لیکن نیتن یاہو جنگ کے خواہاں ہیں. رپورٹ کے مطابق نیتن یاہو کی سیاسی بقا جنگ سے وابستہ ہے جبکہ ٹرمپ کی سیاسی کامیابی جنگ کے خاتمے میں ہے. رپورٹ میں بتایا گیا کہ حالیہ پیش رفت نے واشنگٹن اور تل ابیب کے درمیان بڑھتے ہوئے سیاسی اور اسٹریٹجک اختلافات کو مزید نمایاں کر دیا ہے. کراچی سے خبر دیں گے جہاں کورنگی انڈسٹریل ایریا پولیس مقابلے میں گرفتار 2 ملزمان عادی جرائم پیشہ نکلے. ملزمان کی مبینہ واردات کی سنسنی خیز سی سی ٹی وی فوٹیج AIY نیوز کو موصول ہو گئی. سی سی ٹی وی فوٹیج میں دونوں ملزمان کو شہری سے گن پوائنٹ پر لوٹ مار کرتے دیکھا جا سکتا ہے. افضل خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا افضل. انڈسٹریل ایریا پولیس نے مقابلے کے بعد 2 ملزمان کو گرفتار کیا تھا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزمان عادی جرائم میں ان کی جانے والی ایک واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج میں ساتھ لوٹ مار کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. پولیس حکام کے مطابق زخمی ملزم علی اصغر کے مختلف تھانوں میں مقدمات درج ہیں. علی اصغر اور اس کا شہزاد نیپیر تھانے کھارا در کے علاوہ کورنگی انڈسٹریل ایریا کے تھانوں کے اندر بھی مقدمات میں مطلوب تھا اور ان پر اقدام قتل سرکاری کام میں مداخلت اور اسلحہ ایکٹ کے تحت مقدمات درج تھے. ان سے اسلحہ برآمد ہوا ہے اور ان سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. قصور کے علاقے الہ آباد میں چونیا روڈ پر پولیس کا انوکھا انداز. ایک اہلکار موٹر سائیکل پر 2 ہتھکڑی لگے ملزمان کو لے کر روانہ ہو گیا. ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئے. شہریوں نے IG پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا. موسم کی بات کریں گے. لاہور سمیت پنجاب بھر میں شدید گرمی کی لہر برقرار. محکمہ موسمیات کے مطابق آج درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی تجاوز کر جائے گا. شہری بڑھتی ہوئی ہیٹ ویو سے احتیاط کریں. مزید موسم کا احوال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید. بتائیے گا. جی بالکل، شہر لاہور میں صبح کا آغاز گرم ترین موسم سے ہوا ہے. صبح سویرے ہی گرمی کی شدت محسوس ہو رہی ہے اور سورج آب و تاب کے ساتھ نکلا ہوا ہے. ہوا رک جانے کے باعث شدید حبس کا سلسلہ بھی برقرار ہے، جبکہ لاہور سمیت پنجاب کے دیگر میدانی علاقوں میں بھی شدید گرمی کا سلسلہ ہونے کی وجہ سے ہیٹ ویو کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق جو آج کا درجہ حرارت ریکارڈ کیا جائے گا وہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 44 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جائے گا. مزید محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک گرمی کی شدت اسی طرح سے برقرار رہے گی. جی، اور کراچی میں آج بھی موسم گرم رہے گا اور درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری رہنے کا امکان ہے. سکر، شکارپور، لاڑکانہ، جیکب آباد میں پارہ 48 سے 51 ڈگری تک جا سکتا ہے. حیدرآباد، بدین، تھرپارکر، میرپور خاص اور جامشورو میں درجہ حرارت 42 سے 45 ڈگری ہو سکتا ہے. کراچی میں 9 سے 12 جون کے دوران درجہ حرارت 39 سے 42 ڈگری رہنے کا امکان ہے. کراچی کی صورتحال کے حوالے سے مزید جانیں گے. آصف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. بتائیے گا آصف.
جی بالکل، کراچی میں گرمی کی لہر جاری ہے، بلکہ گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ آج بھی کراچی میں جو موسم رہے گا وہ گرم اور مرطوب رہے گا۔ صبح کا وقت ہے، اس وقت جو شہر کا موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 31 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ تقریباً 20 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوا چل رہی ہے، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 65% ہے۔ اس وقت بھی جو گرمی کی شدت ہے وہ محسوس کی جا سکتی ہے، البتہ دن میں جو درجہ حرارت رہے گا وہ 37 سے 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ دن میں جو ہوا چلے گی وہ 35 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلے گی، جبکہ دن میں ہوا میں جو نمی کا تناسب رہے گا وہ 70% تک رہے گا۔ تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ گرمی کا یہ سلسلہ مزید چند روز تک جاری رہے گا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں گرمی کی شدت میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ میٹا نے انسٹاگرام پلس سبسکرپشن سروس متعارف کرا دی ہے۔ صارفین کو اب اضافی جدید فیچرز اور بہتر پرسنلائزیشن کی سہولت حاصل ہوگی۔ کمپنی کے مطابق انسٹاگرام کا بنیادی مفت ورژن بدستور تمام صارفین کے لیے دستیاب رہے گا۔